حضرت علیہ السلام کی جو ادائیں اور جو کی محبتیں اور جو اللہ کو راضی کرنے کے جو سچے جذبے تھے اس کا ایک سنت ہے. تو بولے کہ اگر ہم بھی اسی طریقے سے اللہ کے راستے میں قربان کریں گے تو ہماری قربانی کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے گا. تو ہماری قربانی سے جو مین مقصد میرا کہنے کا یہ ہے کہ ہماری قربانی سے دوسرے کو تکلیف نہ ہو, آزو بازو والے کو, پڑوسی والے کو تکلیف نہ ہو. ہم جو ہے صاف صفائی کا خیال کریں, خون وغیرہ کا اس کا بھی ہم جو ہے صاف صفائی کا احترام کریں. رشتے دار ہیں اور آپ کے جو ہے جاننے والے ہیں ایک حصہ ہمیں تقسیم کریں, اور تیسرا حصہ جو ہے آپ اپنے جو غریب لوگ ہیں پہنچ کر کے کون مستحق ہے ان کو پہنچائیں. یہ بہت اجر کا ثواب ہے. اب جو ہے وقت ختم ہو چکا ہے, دو تین منٹ ہی باقی ہے, اور چونکہ ہم نے اعلان کر چکا ہے کہ 7:30 جو ہے ہم جو ہے جماعت کھڑی کر دیں گے, اس لیے جو ہے یہ نمازیں جو ہے بہت سال میں دو ہی مرتبہ آتا ہے, بہت سارے لوگوں کو ان کے طریقے معلوم نہیں ہوتے ہیں. تو میں مختصر انداز میں جو ہے میں نماز کے جو ہے طریقہ وہ بتا رہا ہوں, آپ تمام حضرت سماعت فرمائیں. پہلے تو نیت کریں کہ میں نماز عید الاضحیٰ دو رکعت واجب ادا کرتا ہوں, نیت کرتا ہوں واسطے اللہ تعالیٰ کے, رخ میرا کعبہ شریف کی طرف, پیچھے اس امام کے, اس میں زائد 6 تکبیر بھی ہے, نیت میں بھی کہہ سکتے ہیں کہ زائد 6 تکبیر کی, ہاں واسطے اللہ تعالیٰ کے, رخ میرا کعبہ شریف کی طرف, اللہ اکبر. تو امام صاحب نیت پر باندھیں گے اللہ اکبر, تو آپ کو بھی جو ہے تکبیر تحریمہ کے ساتھ نیت باندھ دینی ہے. امام صاحب جو ہے ثنا پڑھیں گے تو آپ کو بھی ثنا پڑھنی ہے نیت باندھنے کے بعد. پھر امام صاحب جو ہے پہلی 3 تکبیر, 6 تکبیر ہے, نیت باندھنے کے بعد ثنا پڑھنے کے بعد پہلی 3 تکبیر جو ہے کہنی ہے. امام صاحب اللہ اکبر کر کے ہاتھ اٹھائیں گے اور چھوڑ دیں گے, آپ کو بھی ہاتھ اٹھانا ہے چھوڑ دینی ہے, ایسی 3 تکبیر کہنی ہے, پھر جو ہے نیت باندھ دینی ہے. نیت اس کے بعد جو ہے امام صاحب الحمد شریف پڑھیں گے, سورت پڑھیں گے, رکوع سجدہ کریں گے, ایک رکعت پوری ہوگی, پھر دوسری رکعت میں امام صاحب کھڑے ہو جائیں گے, سورت پڑھیں گے اور الحمد شریف پڑھیں گے, سورت پڑھیں گے. سورت ختم ہونے کے بعد جو ہے پھر امام صاحب جو ہے 3 تکبیر کہیں گے, اللہ اکبر کر کے ہاتھ اٹھائیں گے پھر چھوڑ دیں گے, پھر اللہ اکبر کر کے ہاتھ اٹھائیں گے چھوڑ دیں گے, پھر اللہ اکبر کر کے ہاتھ اٹھائیں گے چھوڑ دیں گے, چوتھی تکبیر میں رکوع میں اور سجدے میں جائیں گے. اس طریقے سے ہم کو اس نماز کو جو ہے مکمل کرنا ہے. اس کے بعد نماز ہونے کے بعد جو ہے خطبہ ہوگا, وقت ہو چکا ہے خطبہ ہوگا. جیسے نماز ہم پڑھتے ہیں ویسے خطبہ کا بھی سننا واجب ہے, ضروری ہے, اس لیے جو ہے اب جو ہے وقت ہو چکا ہے, جو ہے خالی جگہ نہ رکھیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, ولله الحمد وعلى كامل الحياء والإيمان, أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه, وعلى مجهر العجائب والغرائب, أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. الله أكبر, الله أكبر, لا إله إلا الله, الله أكبر, الله أكبر, ولله الحمد میں پاپ پیادہ ہوں یا
मैं पापी आता।